अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन, सीरत उलमाए किराम का ये 106वां हिस्सा है और आज के इस वीडियो में हम मालूम करेंगे शेख कुर्तबा इब्न अबी ज़मनीन रहमहुल्लाह के मुतालिक़। इब्न अबी ज़मनीन ये मशहूर इब्न अबी ज़मनीन से हुए हैं और क्यों इन्हें इब्न अबी ज़मनीन कहा जाता है इसकी भी ख़बर नहीं है। किताबों में इसकी भी वजह बताई नहीं गई है। अलबत्ता इनका असल नाम अगर देखें तो मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन ईसा बिन मोहम्मद बिन इब्राहीम अल-मुर्री अल-इलबीरी अबू अब्दुल्लाह जो है कुनियत थी। अल-इलबीरी इलबीरा के रहने वाले थे, अंदलुस के, तो इसीलिए इलबीरी कहा जाता है। जैसा कि मैं कहा इब्न अबी ज़मनीन से मशहूर हैं और क्यों कहा जाता है इब्न ज़मनीन इसकी जो है वजह नहीं मालूम। 324 हिजरी को पैदा हुए, मजहबी एतबार से मालिकी थे। सलाहुद्दीन सफ़दी फरमाते हैं कि वो मज़हब मालिकिया को अच्छी तरह जानते थे। सुयूती इमाम सुयूती रहमुल्लाह फरमाते हैं कि मज़हब मालिकिया वो जानते थे और इल्म में रासिखीन में से थे, उलमाए रासिखीन में से थे। आप जिस ख़ानदान में पले बढ़े पढ़े उस ख़ानदान में कुरान करीम से ख़ास मोहब्बत थी। आपके वालिद अहले इल्म में से थे। उनके भाई अबू बकर थे जो फ़क़ीह, फ़ाज़िल और इलबीरा के काज़ी थे। इनके बारे में जानने के लिए आइए उलमा से पूछते हैं और मालूम करते हैं कि इनके मुतालिक़ उलमा क्या कहते हैं। इब्न अफ़ीफ़ जो आपके शागिर्द हैं वो फरमाते हैं कि वो किबार मुहद्दिसीन, किबार फ़ुक़हा में से थे, इल्म रासिख़ रखने वालों में से थे। इब्न मुफ़र्रिज या इब्न मुफ़र्रज ये भी आपके शागिर्दों में से हैं। वो फरमाते हैं कि अपने वक्त के अजिल्ला में से थे, आरा के हाफिज़ थे, यानी मुख्तलिफ़ जो उलमा के आरा होते हैं, सहाबा या ताबाइन के आरा होते हैं, उसके हाफिज़ थे और हदीस की मारिफत रखने वालों में से थे। इख्तिलाफ़ उलमा को जानते थे, अदब और हदीस की मारिफत रखने वाले थे। शेर कहते थे, ज़ाहिद व आबिद थे, बहुत ज़्यादा अमल में आगे रहने वाले थे, आंसू बहाने वाले थे, सदक़ा करने वाले थे और अपने मालो जाह से मुवासात करने वाले थे। वो फरमाते हैं, कौन? इब्न मुफ़र्रज फरमाते हैं कि मैं उनसे क़ब्ल और उनके बाद उनकी तरह किसी को न देखा। अबू अमर दानी कहते हैं कि इल्म अरबी में उनको अल्लाह ने खूब नवाजा था। सीधे राह पर कायम व दायम थे, इबादत गुजार थे, सच्चे थे, अच्छे अखलाक वाले थे, दुनिया को छोड़ इबादत में ज़्यादा मशगूल रहने वाले थे, आखिरत के लिए आमाल में मशगूल रहने वाले थे। वो साहब वरा, आंसू बहाने वाले और अल्लाह से डरने वाले थे। खुलानी फरमाते हैं कि वो ज़ाहिद व सालेह थे, अहले इल्म और हिफ्ज़ में से थे, वाइज़ व आबिद थे। उनके अशार अच्छे अशार हैं, ज़ुहद व हिकम में कहे गए हैं, उनकी बेहतरीन किताबें हैं। अबू उमर बिन हज़्ज़ा फरमाते हैं कि अच्छी नीयत वाले थे, सलफ़ सालेह के तरीक़े पर थे। जब वो कुरान सुनते थे तो उनके आंसू उनके गालों पर टपक पड़ते थे। हुमैद या हमीद फ़क़ीह फरमाते हैं कि वो फ़क़ीह थे, ज़ाहिद थे, वाज़ और ज़ुहद में, अख़बार सालिहीन में उनकी कई किताबें हैं। इब्न अबी दुनिया की तरह उनकी भी किताबें हैं और ज़ुहद व वाज़ में उनके अशार भी हैं और उनकी शुरूत में किताब भी है जो मज़हब मालिकिया पर है। फ़तह बिन ख़ाक़ान फरमाते हैं कि फ़क़ीह हैं, ज़ाहिद हैं और ऐसे ज़ाहिद हैं कि जो ना दुनिया से अलग हैं और ना मुनहरिफ हैं। इनकी वाज़ व ज़ुहद और अख़बार सालिहीन में किताबें हैं। इमाम ज़हबी रहमुल्लाह फरमाते हैं कि इखलास वाले थे और उमरा से दूर रहते थे। इब्न फ़रहून कहते हैं कि किबार मुहद्दिसीन और किबार उलमा में से हैं।
اپنے وقت میں علم روایت، حفظ رائے، معرفت حدیث، اختلاف علماء میں قدر کی نگاہ سے دیکھے جانے والے تھے، علم اور ادب میں مہارت رکھتے تھے، شعر کہتے تھے اور زہد و ورع والے صالحین کی سنتوں کو اپنانے والے تھے۔ امام زبی کی دیکھیں بات تو وہی جو پرانی باتیں ہیں، یعنی صالح تھے، عبادت گزار تھے، علم میں اچھے تھے، وہی باتیں ہیں۔ گویا کہ ان تمام علماء کا ایک ہی جو ہے کہنا ہے کہ آپ کتابوں کے لحاظ سے بھی زبردست کتابیں تالیف کیے ہیں اور عبادت میں بھی اچھے تھے، عمل صالح کے اعتبار سے بھی اچھے تھے، اخلاق کے اعتبار سے بھی اچھے تھے اور عقیدے کے اعتبار سے بھی اچھے تھے۔ نہ کسی میں افراط نہ کسی میں تفریط، بلکہ ہر چیز کو اپنے اپنے انداز میں لے جاتے تھے۔ تو یہ تمام علماء کا جو ہے اس طرح ایک جٹ ہو کر اس عالم کے بارے میں تعریف کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کی شخصیت بہت ہی جو ہے قابل شخصیت تھی، ہر لحاظ سے، علمی لحاظ سے بھی، اخلاقی لحاظ سے بھی، اور ہر لحاظ سے ان کی شخصیت بڑی زبردست شخصیت تھی۔ اب آئیے ان کے شیوخ کی بات کرتے ہیں۔ ان کے شیوخ میں خود ان کے والد ہیں عبداللہ، اس کے بعد ابان بن عیسیٰ بن محمد الغافقی، سعید بن فلحون، احمد بن سعید، ابن حزم ابن یونس، اسحاق بن ابراہیم، احمد بن مطرف بن عبد الرحمن الازدی، ابو حزم وہب بن مسرہ، محمد بن معاویہ بن عبد الرحمن الاموی، احمد بن عبداللہ بن سعید الاموی، ابن شامہ۔ یہ آپ کے اساتذہ میں سے چند نام ہیں۔ اب آئیے آپ کے تلامذہ کی بات کریں۔ جیسا کہ اوپر علماء کے اقوال سے یہ اندازہ لگ گیا ہوگا کہ آپ علماء کے زمانے میں جو پیدا ہوئے تو ان سے علم اچھے انداز میں حاصل کیا اور اپنے تلامذہ کو اچھے انداز میں علم دیا بھی۔ وہ فقہ میں، حدیث میں ماہر تھے اور اسی علم کے بنا آپ کے تلامذہ بھی زیادہ ہیں اور آپ کے پاس آیا کرتے تھے، جن میں چند اگر نام ہم معلوم کریں تو ابو عبداللہ محمد بن عبد الرحمن بن عوف، ابو عمر احمد بن محمد معروف ابن الحذا، یعنی ابن حذا سے معروف ہے، ابو زکریا القلیعی، عثمان بن سعید المقری، ابو عمر الدانی، محمد بن عبداللہ بن غلبون الخولانی، ابو عمر احمد بن یحییٰ، یونس بن محمد ابن مغیث، احمد بن عفیف بن عبداللہ الاموی۔ یہ آپ کے تلامذہ کے نام ہیں۔ اب آئیے آپ کے مؤلفات کی بات کریں، کتابوں کی بات کریں۔ ابن زمنین رحمہ اللہ کی کتابیں تو بہت ہیں، لیکن ان میں چند مخطوط ہیں، چند مطبوع ہیں اور چند مفقود ہیں۔ جیسا کہ خود خولانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ ان کی کتابیں اچھی کتابیں ہیں اور مفید کتابیں ہیں۔ تو عقیدے میں ان کی کتاب ہے اصول السنہ، عقیدے میں اصول السنہ، فقہ میں المغرب فی مدونہ، یعنی جو مدونہ کیا جو ہے مختصر کیے ہیں۔ اسی طرح المہذب، فقہ میں ایک دوسری کتاب ہے المہذب، جو شرح ہے ابن مزین کی کتاب الموطا کا، اس کا مختصر ہے، ابن مزین شرح لکھے ہیں تو اس کا اختصار کیے ہیں المہذب۔ الوثائق، یہ بھی فقہ میں ہے۔ منتخب الاحکام، یہ بھی فقہ میں ہے۔ قدوۃ الغازی، یہ بھی فقہ میں ہے۔ تفسیر میں تفسیر القرآن العزیز، جو یحییٰ ابن السلام کی تفسیر کا مختصر انہوں نے جو ہے کیا ہے، اختصار جو ہے کیا ہے۔ اور یحییٰ بن سلام کی زندگی جب ہم بیان کر رہے تھے تو اس وقت ان کی تعریف گزری تھی اور ہم نے بتایا تھا کہ ان کی تفسیر کا، یعنی یحییٰ بن سلام کی تفسیر کا اختصار ابن ابی زمنین نے کیا ہے، وہاں پر بات آئی تھی۔ اسی طرح زہد میں آپ کی کتاب ہے حیات القلوب، انس المریدین، یہ دو کتابیں آپ کی زہد میں ہیں۔
اگر آپ اور بھی ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کتابیں بھی ہیں، اور یوٹیوب میں محمد سعید رسلان کا ایک 40 پر 2 منٹ کا جو ہے ویڈیو ہے عربی زبان میں، ان کی زندگی جو ہے اس میں بتائے ہیں، تو وہ بھی جو ہے سن سکتے ہیں۔ آپ کی وفات 390 پر 5 ہجری کو ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کی خدمات کو قبول فرمائے، اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔